رسک کے حوالے سے میں تین چیزیں آپ کے سامنے رکھوں گا لیکن میں نے اس حوالے سے بہت پڑھا ہے اور بخدا میں نے بہت سنا ہے اور میرے بے شمار کنفیوژن رہے ہیں رسک کے حوالے سے یعنی جو میں آپ کے ساتھ اب شیئر کرنے جا رہا ہوں یہ کنکلوژن ہے کنکلوژن ہے میں نے میرا خاص سے ہزاروں گھنٹے لگائے ہیں اس موضوع کے اوپر اور ہزاروں لوگوں کو سنا ہے اور پتہ نہیں کتنی میں نے کتابوں کو چھانا ہے لیکن جو کنکلوژن ہے نا وہ کنکلوژن یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کا جو ٹوٹل رسک لکھ دیا ہے اسے ملے بغیر آپ دنیا سے نہیں جائیں گے اور یہ ٹوٹل رسک آپ کا طے ہے نبی پاک نئی پاکستان حدیث فرمایا کہ اللہ نے تمہارا رسک طے کر دیا ہے اگر اس میں تاخیر ہو تو جلدی کر کے اس رسک کو اپنے لیے حرام نہ کرو جلد یعنی میں کمالوں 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 یہاں سے بھی کمالوں یہاں سے بھی کمالوں ٹوٹل جو آپ کا ہے آپ کو ایک پینی اس سے زیادہ نہیں ملے گی یہ بالکل میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ طے شدہ بات ہے لوگ جو کہتے ہیں کہ آپ دعا کریں دعا سے رسک بڑھتا ہے آپ صلح رحمی کریں اس سے دعا رسک بڑھتا ہے کوئی امینڈمنٹ نہیں ہوگی اللہ کے علم میں آلریڈی ہے کہ آپ دعا بھی کریں گے اللہ کے علم میں آلریڈی ہے کہ آپ صلح رحمی کریں گے ایسا نہیں ہوگا کہ اللہ نے فرشتوں کو ایک اسکرپٹ دے دیا اور اب آپ نے دعا مانگی اللہ نے کہا امینڈمنٹ کرو اس کا مطلب ہے اللہ کا علم ناقص ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کا علم ناقص ہے اللہ کا علم ناقص نہیں ہے اللہ کو یہ پتا ہے کہ یہ بندہ میرا دعا کرے گا یہ بندہ میرا صلح رحمی کرے گا تو آپ کا جو اسکرپٹ لکھ دیا گیا ہے رسک کا اس میں کوئی تبدیلی کوئی امینڈمنٹ نہیں ہوگا اس پر ہمارا پورا پورا یقین ہونا چاہیے دوسری بات جو میں کہنے والا ہوں وہ بہت خطرناک ہے اور بخدا اس بات پر یہ جو اللہ نے ہمیں رسک دیا ہوا ہے نا کسی نے سوال کیا کہ اللہ کہتا ہے کہ میں سب کو رسک پہنچاؤں گا اور اللہ اپنے وعدے کا سچا ہے یہ ایتھوپیا میں جو غریب لوگ جن کی پسلیاں آپ کو نظر آتی ہیں تصویروں کے اندر بے شمار لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں فاقوں کی وجہ سے تو یہ اللہ کا وعدہ کہاں گیا تو کسی نے بڑی اچھی مثال دی اس نے کہا یہ ایسا ہے کہ ایک مینیجر ہے اور جو اس کمپنی کا باس ہے اس نے اپنے مینیجر کو کہا کہ یہ تمہیں میں ہزار روپے دے رہا ہوں یہ جا کے تم فلاں فلاں میں تقسیم کر دینا اور وہ مینیجر جو ہے وہ پیسے لے کے غائب ہو گیا مینیجر نے وہ پیسے ڈیلیور نہیں کیے یہ جو غریب آدمی ہیں ان کا رسک اللہ نے مجھے اور آپ کو دیا ہوا ہے اللہ خود جا کے ان کے ڈور اسٹیپ پہ ڈیلیور نہیں کرے گا روٹی اللہ ان کے گھر میں جا کے ان کا چولہا نہیں جلائے گا اللہ نے میرے رزق میں ان کا رزق دیا ہوا ہے کہ مجھے جا کر بل... یہ اللہ نے مجھے اعزاز دیا مجھے اللہ نے مال دیا کہ تو جا کے ان کو پہنچا اور میں مال کو سیج سیج کے اپنے بنا بنا کے اسے سنبھال سنبھال کے اب یہاں پر میں آپ کو قرآن کا بتاؤں دیکھیں قرآن یہ ہمیں بتاتا ہے کہ یہ جو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے ہیں ان کے بھی رویے ہیں ایک وہ ہے جو احسان جتا کے کرتا ہے یہ روزانہ آ جاتے ہیں مانگنے کے لیے چلو چلو یہ روزانہ میرے کو تنگ کرتے ہیں ایک رویہ یہ ہے ایک رویہ یہ ہے کہ دیا لیکن اس پہ احسان جتایا دیکھو میں تمہیں یہ دے رہا ہوں یہ ایک رویہ ہے ایک رویہ یہ ہے کہ انسان دے بھی اور خوش ہو کر دے اور یہ سمجھ کے دے کہ بھائی یہ تو اس کا حق تھا ان لوگوں کے لیے اللہ نے قرآن میں وعدہ کیا کہ ان کا اجر جو ہے وہ سات سو درجوں سے زیادہ ہے سات سو گنا سے زیادہ اجر ہے ان کا جو حضرت عصمان کے بارے میں واقعہ آتا ہے نا ان کا ایک کارواں آیا اور لوگوں نے ان کو آفر کی کہ بھائی بیس فیصد زیادہ لے لو پچاس فیصد زیادہ لے لو منافع انہوں نے کہا نہیں نہیں مجھ سے کسی نے وعدہ کیا ہوا ہے انہوں نے کہا یار ہم ہی لوگ ہیں یا خریدنے والے مدینہ میں ان سے کس نے وعدہ کیا ہوا ہے حضرت عثمان نے اعلان کرایا کہ مدینہ میں اعلان کراؤ کہ جو ضرورت مند ہے آئے اور اپنی ضرورت کے مطابق میرے کارواں سے مال کا جو کارواں ہے اپنی ضرورت پوری کر لے تو حضرت عثمان نے انہوں نے کہا کہ دیکھو یہ تو حضرت لوگوں نے کہا کہ یہ آپ تو مستم لوگوں کو دے رہے ہیں انہوں نے کہا کہ اللہ نے جس کے لیے میں یہ کر رہا ہوں اس نے مجھ سے سات سو گنا پروفٹ کا وعدہ کیا ہے تم مجھے کیا دو گے دس فیصد پچاس فیصد چالیس فیصد تو پہلی بات میں نے کہی آپ کا ٹوٹل چینج نہیں ہوگا جلدی مچا کر حرام راستوں سے پیسے کما کر اپنے اس رسک کو جو اللہ نے آپ کے لیے حلال طریقے سے لکھا تھا ہو سکتا ہے اس میں تاخیر ہے حرام مت کریں دوسرا اوروں کا جو آپ کے پاس جو مال ہے اس میں اوروں کا حق ہے اس حق کو پہچانیں اور جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی میں ایک حدیث سنا ہوں آپ کو دو واقع ہے نبی صلی اللہ علیہ کر صحابہ کے ساتھ جا رہے تھے ایک کھجور پڑی ہوئی تھی راستے میں آپ نے کہا کہ اگر مجھے یہ خدشہ نہ ہوتا کہ یہ کھجور صدقے یا زکاة کی ہے میں اسے اٹھا کے کھا لیتا تفسیر کے لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ دیکھیں حرام چیز کے معاملے میں کتنی احتیاط کی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی آپ پہ حرام ہے آپ صدقہ اور خیرات نہیں کھا سکتے زکوۃ آپ کو اور آپ کی اولاد کو نہیں دی جا سکتی وہی کہتے ہیں کہ حرام چیز سے آپ نے کتنی احتیاط کی یعنی جس چیز میں شک ہے اگر وہ حرام ہے تو آپ کو اس گری زون سے بھی دور رہنا ہے اس لیے کہ حرام کا ایک لقمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چالیس دن تک اس کی دعا قبول نہیں ہوتی ایک لقمہ حضرت حسین نے کوئی صدقے کی کھجورے آئی ہوئی تھی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے صدقے کی کھجور خالی اٹھا کر مسجد نبی میں آئی ہوئی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دیکھا انہیں کھاتے ہوئے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب انہیں کندھے پہ اٹھایا تو حضرت حسین امام حسین کا جب لواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ گرا تو اسی خوشبو سے آپ کو اندازہ ہوا کہ حسین نے جو ہے وہ صدقے کی کھجور کھائی ہے تو آپ نے انگلی ڈال کر انگلی ڈال کر اس کھجور کو باہر نکالا یعنی جس چیز میں شک ہے کہ یہ حلال نہیں ہے یعنی دونوں دونوں روایتوں سے جو ہمیں مل رہا ہے کہ آدمی کو گرے زون سے دور رہنا چاہیے گرے زون سے دور رہنا چاہیے اور رسک کے بارے میں جو بات میں نے آپ کو کہی ہے بخودا با یہ بالکل فائنل ورژن ہے کہ اللہ نے آپ کے لیے جو طے کر دیا ہے وہ آپ کو مل کے رہے گا اللہ کے رسول نے فرمایا کہ رسک اور موت انسان کا ایسے پیشہ کرتی ہیں جیسے موت کرتی ہے رسک بھی ایسے ہی اور یہ دونوں چیزیں اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہیں موت سے فرار نہیں ہے اور رزق کا جو آخری لقمہ ہے اس کے ملنے تک موت کا سوال نہیں